انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ کیا میں تم کو ایسی دعا نہ سکھاؤں کہ اگر تمہارے سر پر تمہارے ذمے اگر احد پہاڑ کے برابر بھی قرض ہو تو اللہ تعالیٰ وہ قرض تمہاری طرف سے ادا کر دے گا، یعنی ادائیگی کے راستے آسان کر دے گا۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ معاذ یہ دعا پڑھو، اللہم اے اللہ تعالی مالک الملک، تو بادشاہت کا مالک ہے، تو اتی الملک من تشا، جسے چاہتا ہے تو بادشاہت عطا کرتا ہے، وتنزع الملک ممن تشا، اور جس سے چاہتا ہے حکومت چھین لیتا ہے، وتعز من تشا، جسے چاہتا ہے عزت سے نوازتا ہے، اور وتذل من تشا، اور جسے چاہتا ہے بے عزت کر دیتا ہے، بیدک الخیر، تمام قسم کی بھلائیاں تیرے ہاتھ میں ہیں، انک علی کل شیء قدیر، تو ہر چیز پر قادر ہے، رحمان الدنیا والآخرہ ورحیمہما، اے دنیا اور آخرت کے رحمان، ان دونوں میں مہربانی کرنے والے، تعطیہما من تشاء، تو جسے چاہتا ہے دنیا اور آخرت عطا کرتا ہے، وتمنع منہما من تشاء، اور جسے چاہتا ہے دنیا اور آخرت کی نعمتوں سے محروم کر دیتا ہے۔ اے اللہ تعالیٰ تو مجھ پر رحمت فرما، ایسی رحمت جس کے ذریعے تو مجھے دوسروں کی رحمت سے بے نیاز کر دے۔